الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں ظفر اقبال اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں فیملی یوٹیوب چینل ظفر اقبال آفیشیل۔ آج عید کا تیسرا دن ہے اور میں یہاں پر اس وقت دریائے پونچھ نئے پول جو رہتا تھا پانی والا پول ہے اس کے پاس موجود ہوں، اور آج یہاں پر ہم نے ایک بڑی اہم پارٹی اٹینڈ کرنی ہے اور اس پارٹی کا نام ہے یہاں پر اب تکہ کباب ہم نے خود ہی تیار کرنا ہے، تو آج آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا انشاءاللہ۔ ہم آپ کو یہ جو ساری پارٹی ہوگی ایک تکہ کباب والی، اس میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ ہم نے یہ کیسے پارٹی ارینج کی ہے۔ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، آج کی تیسری دن ہے اور آج کی پارٹی کا نام ہے تکہ کباب پارٹی۔ یہ بھی آپ لوگوں کے سامنے لالا اسلم تکہ کاٹ رہے ہیں اور میں نے بھی ان کے ساتھ ہیلپ کر رہا ہوں، اور یہ ہم دریائے پونچھ کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس وقت موسم انتہائی گرم ہے، لیکن آج شام کے وقت بارش ہونے کا بھی امکان ہے۔ یہ بھی آپ لوگوں کے سامنے تکہ پکانے کے لیے کوئلے موجود ہیں، اور لالا اسلام اس وقت تکہ بنانے کے لیے گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہے ہیں۔ ابھی آپ لوگوں کے سامنے یہ عید کا تیسرا دن ہے اور ابھی میں تکہ بوٹی بنانے کے لیے گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہا ہوں۔ بہت ہی خوبصورت اس قسم کا ماحول ہے، اور اس وقت ہم دریائے پونچھ کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں اور تکہ بوٹی تیار کرنے کے لیے تیاری کی جا رہی ہے۔ ابھی آپ لوگوں کے سامنے یہ ابھی آپ کے سامنے دیکھیں، ہم نے آگ جلا دی ہے اور آگ جی آپ کے سامنے جا رہی ہے۔ اس آگ میں ہم نے یہاں پر یہ کوئلے جب جل جائیں گے، یہ کوئلے جب تیز ہیٹ دیں گے، تو ان کوئلوں میں ہم لوگوں نے تکہ بوٹی تیار کرنی ہے۔ بہت ہی خوبصورت قسم کا اس وقت موسم ہے اور یہ انتہائی خوبصورت جگہ ہے۔ یہ بھی آپ لوگوں کے سامنے دیکھیں، دریائے پونچھ کا کنارہ ہے، اور یہ ابھی دیکھیں لالا اسلم آپ کے سامنے یہاں پر تکہ بوٹی جو تیار کی جائے گی اس میں گھی ڈال رہے ہیں۔ گھی ڈالنے سے یہ جو تکہ بوٹی ہے اس میں یہ والا یہ گھی سے تیار کی جاتی ہے، اور ساتھ میں اس کے ساتھ لہسن بھی لگایا جائے گا۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ جو تکہ بوٹی ہے یہ آرام سے تیار ہو جائے گی۔ اور ابھی تکہ بوٹی کے ساتھ سیہوں کے ساتھ تکہ بوٹی لگائی جا رہی ہے، اور یہ دریائے پونچھ کا کنارہ ہے۔ بہت ہی خوبصورت قسم کا منظر ہے ابھی آپ لوگوں کے سامنے دریائے پونچھ کا، جس میں یہ لالا اسلام اور میں اور ساتھ میں عدیل صاحب بھی موجود ہیں ہمارے، اور ہم نے یہاں پر آج تکہ بوٹی بنانے کا پروگرام بنایا ہوا ہے۔ یہ بھی آپ لوگوں کے سامنے اس وقت دیکھیں، لالا اسلام جو سی ہوتی ہے اس پر تکہ بوٹی بنانے کے لیے بوٹیاں لگا رہے ہیں، گوشت کے ٹکڑے لگا رہے ہیں دریا کے کنارے۔ یہاں پر بڑا ہی اچھا ماحول ہے اس وقت، کیونکہ شام کا وقت ہے اور شام کے وقت تیز ہوا بھی چل رہی ہے، اور بارش ہونے کا بھی آج بہت امکان ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر موسم خوشگوار ہو جائے گا۔ ابھی آپ لوگوں کے سامنے یہاں تکہ بوٹی لگانے کے لیے لالا اسلام بوٹیاں سی کے ساتھ لگا رہے ہیں۔ میری آج کی ویڈیو تکہ بوٹی کے حوالے سے تھی، امید ہے کہ یہ آپ کو پسند آئے گی۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے سبسکرائب بھی کریں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔